الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم وصل عليه. دنیا کی تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح نور کے ساتھ میں دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور آئیے بلا توقف چلیں حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تعلیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا الضحاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار ہسمک، درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. ناظرین کرام، اپنی زندگی میں کوشش کیجیے نرمی پیدا کیجیے. یہ جو گفتگو ہے نا، آپ کا چہرہ کھلکھلاتا رہے گا، اور جتنا آپ مسکرا کے لوگوں سے گفتگو کریں گے اور نرم لہجے میں، دھیمے لہجے میں گفتگو کریں گے، آپ یقین مانیے آپ کی بات کا اثر ہوگا، اور لوگ آپ کی بات کو سنیں گے نہیں بلکہ اس کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا سے کسی صحابی نے عرض کیا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بتلائیے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں آپ سلام اللہ علیہا نے فرمایا کہ میرے پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ نرم لہجے کے ساتھ بات فرماتے اور سب سے زیادہ ہسمکھ تھے. جناب، آج میں گزارش کروں گا تمام ماؤں بہنوں بیٹیوں سے کہ وہ ضرور ٹیلی ویژن اسکرین کے سامنے ہمارے ساتھ موجود رہیں. ہستی اتنی معتبر، اتنی مکرم ہے کہ جن کی بارگاہ میں جب ہم انشاءاللہ ہدایت پیش کریں گے اور آپ کو ان کی سیرت پاک کے بارے میں بتلائیں گے، تو آپ یقین مانیے، میں دعوے سے بات عرض کر رہا ہوں کہ آپ ایک لمحے سوچنے پر مجبور ضرور ہوں گے کہ صاحب، ہم نے جن لوگوں کو اپنا رول ماڈل بنایا ہے، یا جن شخصیات کو، سو کال شخصیات کو ہم اپنی انسپریشن کا سورس کہتے ہیں، یہ تو اصل میں سورس نہیں ہے. اصل مرکز، اصل محور تو کوئی اور ہے، یعنی اصل منزل تو ہماری کوئی اور ہونی چاہیے تھی. ہم نے تو اپنے آپ کو مکمل طور پر اس راستے سے ڈسٹریکٹ کر دیا. آئیے ذرا مل کر چلتے اس بارگاہ میں ناظرین، جو اہل بیت اطہار علیہ السلام کی بارگاہ ہے، وہ بارگاہ جو تمام بارگاہوں میں سب سے زیادہ معتبر ہے، تمام بارگاہوں میں سب سے زیادہ محتشم ہے، تمام بارگاہوں میں سب سے زیادہ مکرم ہے، جن کے مرتبے کو، جن کے مقام کو نہ کوئی بیان کر سکا تھا نہ کوئی بیان کر سکے گا. کہ ذرا سوچئے، فرشتے بھی جس در پر، جس گھر پر، جس مٹی کو یعنی بوسا دینے کے لیے مچلتے ہو، تڑپتے ہو، جس در پر، جس گھر پر حاضری دینے کے لیے مچلتے ہو، تڑپتے ہو، ان کا مقام اور مرتبہ کیا ہوگا؟ یعنی جن نفوس قدسیہ کے مقام اور مرتبے کو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ببانگ دہل بیان کرے اور یہ بتلائے ہمیں، بتلائے ہمیں، جتلائے کہ اگر ایمان کے راستے پر چلنا ہے، اگر ایمان کی شاہراہ پر چلنا اور اگر ایمان کی اصل منزل کو پانا ہے، تو پھر انہی نفوس قدسیہ سے تمہیں محبت نہیں کرنی ہے بلکہ مودت کرنی ہے، اور مودت کی بھی اعلیٰ ترین منزل کو پانے کی کوشش کرنا ہے. تب جا کے تمہارا ایمان مکمل ہوگا. میں بات کر رہا ہوں ناظرین آج ایک ایسی ہستی کی جو اس کائنات کی انتہائی ممتاز ترین ہستیوں میں سے ایک ہستی ہیں، جن کی والدہ ماجدہ یعنی جن کی امی جان سیدہ کائنات ہیں، جن کے بابا جان مولا کائنات ہیں، جن کے نانا جان تاجدار کائنات ہیں، جن کی نانی جان اس امت کی محسنہ ہیں، یعنی اسلام کی خاتون اول بھی ہیں اور مسلمہ اول بھی ہیں. ذرا کیجئے ناظرین، مراتب کیا ہیں؟ یعنی جن کے بھائی جان وہ ہیں جو جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، یعنی جتنے بھی مسلمان انشاءاللہ جنت میں جائیں گے، ان تمام مسلمانوں کی سرداری جن کو ملے گی وہ حسنین کریمین علیہم السلام ہیں، جن کی آپا جان عقیلہ بنی ہاشم بی بی زینب سلام اللہ علیہا ہے، اور جو خود انتہائی پیارے نام سے پکارے جاتی ہیں، یعنی حضرت ام کلثوم سلام اللہ علیہا کا ناظرین آج ذکر پاک ہے. یہ وہ ہستی ہیں جن کا ماتھا، جن کا چہرہ مبارک بوسا گاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنا. ہاں، جن کو یہ ناز نصیب ہوا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کو اپنی مبارک گود میں اٹھایا کرتے تھے، جن کو یہ مقام نصیب ہوا کہ جن کو آئے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب ہوا، جن کو یہ مقام نصیب ہوا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو حضرت ام کلثوم کے نام سے پکارا، یعنی آپ کو جو کنیت عطا کی وہ اس لیے عطا کی کہ آپ مشابہ تھیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہزادی یعنی اپنی خالہ جان حضرت ام کلثوم سلام اللہ علیہا سے، اسی لیے سرکار علیہ السلام نے آپ کو یہ پیاری سی کنیت عطا فرمائی. فہم و فراست کی بات کروں صاحب، تو کیا فہم و فراست اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی؟ تدبر کی بات کروں تو
क्या तदब्बुर अल्लाह ताला ने आपको अता किया। बसीरत की बात करूं तो अल्लाह ताला ने आपको क्या बसीरत अता की। मैं इल्म की बात करूं तो अल्लाह ताला ने आपको क्या इल्मी मकाम अता किया। मैं हिल्म की बात करूं तो अल्लाह ताला ने क्या आपको हिल्म दिया। और मैं सखावत की बात करूं तो अल्लाह ताला ने आपको क्या सखावत अता की। और मैं इस्मत व तहारत की बात करूं नाज़रीन तो अल्लाह ताला ने आपको क्या इस्मत व तहारत के जेवर से नवाजा था। यानी आप ये देखिए कि ये सारे औसाफ जो मैं अर्ज कर रहा हूं, अगर आप देखें तो हजरत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा से लेकर बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा और मौलाए कायनात तक आप चले जाइए, आपको ऐसा लगता है कि इन तमाम नुफूस कुदसिया के मुख्तलिफ सिफात मुरक्कर मुरस्सा होके जिस हस्ती में मुजस्सम सरापा हो गए थे वो हजरत उम्मे कुलसूम सलामुल्ला अलैहा है। अल्लाह ताला ने आपको बेइंतहा रिफतों से नवाजा। आपने अपनी जिंदगी के अंदर नाज़रीन बड़े मसाइल देखे। इब्तदाई दौर में मैं जो फहमो फिरासत की आपसे बात कर रहा था ना, बसीरत की जो बात कर रहा था, आपको खातून अव्वल बनने का भी फारूकी दौर में मिला। सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला की अज़वाजा मुतरमा भी हैं। और आप जानते हैं कि उस जमाने में पर्शियन एम्पायर और रोमन एम्पायर से जिस अंदाज से टकराव था, एक वक्त वो आया कि रोमन एम्पायर से जो है वो टकराव का मामला रुका और खतूत का सिलसिला मतलब शुरू होता है। उस वक्त जो आपने सियासी बसीरत का इजहार किया और उस वक्त जिस अंदाज से खतूत के तबादले में आपने हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला के साथ किरदार अदा किया और उस वक्त आपने खातून अव्वल की हैसियत से मिलने वाले रोमन एम्पायर की तरफ से एक तोहफे को बैतुल माल में जमा करा के ये बतलाया कि साहब जो भी खातून अव्वल होगी, जो भी इस मनसब पर मौजूद होगी, उस पर यह फर्ज है कि वह किसी भी मिलने वाले तोहफे को अपना जाती तोहफा न समझे बल्कि वह रियासत का माल समझे और बैतुल माल के अंदर उसको जमा करा दे। मैं उस हस्ती की बात कर रहा हूं नाजरीन कि जिन्होंने बड़ी प्रेसिडेंट सेट की है रहती दुनिया तक औरतों के लिए। वो एक ऐसी आइकॉन है कि अगर उनकी हस्ती को पढ़ा जाए तो इंशाल्लाह हमारे घर की खवातीन कभी भी डिस्ट्रैक्ट नहीं होंगी। आगाज करते हैं हमारे साथ जो शख्सियात मौजूद है, यकीनन किसी तारुफ के मोहताज नहीं। पहली शख्सियत मुमताज आलमुद्दीन जनाब अल्लामा मोहम्मद ताहिर मदनी साहब तशरीफ फरमा है। दूसरी शख्सियत मुमताज आलमुद्दीन जनाब अल्लामा हाफिज अहमद यूसुफ साहब तशरीफ फरमा है। और तीसरी शख्सियत मुमताज आलमुद्दीन जनाब अल्लामा मोहम्मद फरखान कादरी साहब तशरीफ फरमा है। तीनों अब आपको अस्सलाम वालेकुम खुश आमदेद। और आखिर में मुल्क के मारूफ सनाखा जनाब मोहम्मद फहीम कादरी साहब मनकबत का नजराना पेश करेंगे। आगाज करते सबसे पहले तमाम सुनने वाले और देखने वालों को, मेरा मानना ये अल्लामा साहब कि आज मुझे लगता है कि शायद हम अपने मरकज़ से इधर उधर हो गए और इस पर कोई दूसरी राय नहीं है और हो भी नहीं सकती कि मरकज़ सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से और उनके घर वाले हैं और ज़ाहिर साहब अकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम उनके फ़ज़ाइल और हुब अहले बैत के तकाज़े इस दौर में भी क्या हैं। कुरान और हदीस से आगाज़ कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला का ये अजीम करम है हम पर कि आज हम उस ख़ानदान पाक का ज़िक्र खैर कर रहे हैं कि रूए ज़मीन पर जब से इंसान आबाद हुए और क़यामत तक जितने इंसान अशरफुल मखलूक़ात आएंगे, अल्लाह तबारक व तआला ने इस ख़ानदान को सबसे अजीम मरतबा अता फ़रमाया है। और ये वो ख़ानदान है कि जिसके जिसके बानी आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया के सरदार हैं, आपकी लख्ते जिगर सईदाए कायनात खातून जन्नत हैं, आपके नवासे हसन व हुसैन अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें जन्नती जवानों का सरदार बनाया है और इसमें मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हो भी शामिल हैं जिनके बारे में हुजूर अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसका मैं मौला उसका अली मौला। और आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने इस ख़ानदान के बारे में इरशाद फरमाया कि क्या बात रज़ा उस चमनिस्तान करम की जहरा है कली जिसमें हसन और हुसैन फूल, हुसैन और हसन फूल, सुभान अल्लाह। और अल्लाह तबारक व ताला ने अहले बैत के हवाले से कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुरबा। भाई रुक के बात कीजिएगा इस पे जरा। ए हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन सहाबा से फरमा दीजिए कि मैं तुमसे किसी अजर का सवाल नहीं करता लेकिन एक चीज़ तुमसे मांगता हूँ कि तुमने मेरी अहले कुर्बत से मोहब्बत करनी। अल्लाहु अकबर। ये हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मुतालबा है कि बाकी किसी माल का किसी एहसान का कोई मुतालबा नहीं है लेकिन तुमने सारी ज़िंदगी जिससे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करनी है वो मेरे घर वाले हैं। और इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा गया कि जो कुर्बा का लफ्ज़ इस आयत पाक में आया है
اس سے کیا مراد ہے؟ تو آپ ارشاد فرماتے ہیں اس سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد ہیں, اس سے فاطمہ الزہرا مراد ہیں, اور اس سے امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات والا صفات مراد ہیں. اسی طرح آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا احبونی بحب اللہ, کہ مجھ سے محبت کرو اللہ تبارک و تعالی کی محبت کی وجہ سے. واحبوا اہل بیتی بحبی, اور میری اہل بیت سے محبت کرو مجھ سے محبت کی وجہ سبحان سے. اللہ, یعنی اگر مجھ سے محبت کرتے ہو تو پھر میری اہل بیت سے بھی محبت کرو, اور اللہ سے محبت کرتے ہو تو پھر مجھ سے بھی محبت یعنی کرو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم مسلمان سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا دم بھرتے ہیں تو بدرجہ اولا ہمیں ان کے گھر والوں سے محبت کا دم بھرنا ہوگا. بالکل, اور اس کا مفہوم مخالف یہ ہوا کہ اگر تم اہل بیت سے محبت نہیں کرتے تو تم چاہے لاکھ دعوے کرتے رہو حضور سے محبت کے, تمہیں حضور سے محبت نہیں ہے. اللہ, اگر تمہیں حضور سے محبت نہیں ہے تو تم لاکھ سجدے کرتے رہو اللہ سے محبت کے, دعوے کرتے رہو تمہیں اللہ سے محبت اللہ نہیں اللہ ہے. اللہ, یہ اللہ حدیث اللہ پاک ہے. اسی طرح آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو مجھ سے محبت, یہ امام حسن اور امام حسین کے حوالے سے ارشاد فرمایا کہ یہ میرے دو بیٹے ہیں, جو ان سے محبت رکھے گا اس نے مجھ سے محبت رکھی, اور جس نے مجھ سے محبت رکھی اس نے اللہ تبارک و تعالی سے محبت رکھی, اللہ اور جس نے اللہ سے محبت رکھی اس کا داخلہ جنت میں ہوگا. اور دوسرے مقام پہ ارشاد فرمایا کہ جو ان سے بغض رکھے گا اس نے مجھ سے بغض رکھا, اور جس نے مجھ سے بغض رکھا اس نے اللہ تبارک و تعالی سے بغض رکھا, اور جو اللہ سے معاذ اللہ بغض رکھتا ہے اس کا داخلہ جہنم میں ہوتا ہے. تو ہر شخص کو ان حدیث کے حوالے سے اپنے دلوں کا محاسبہ کرنا چاہیے کہ دل کے کسی گوشے میں, کسی پیچھے دل کے کسی گوشے کے اندر اہل بیت کے حوالے سے اگر ذرا سی بھی کدورت اور ذرا سا بھی بغض ہے تو وہ ساری زندگی نیک اعمال کرتا رہے, یہ بغض اس کے لیے داخل جہنم کا سبب بنے گا. اللہ اکبر, چاہے نیک اعمال کے ڈھیروں ڈھیر لگائے. وہ حدیث پاک ہے نا, وہ روایت ہے نا, جس کا مفہوم یہ ہے کہ اگر وہ خانہ کعبہ میں موجود ہے اور نمازی بھی نمازی ہے, روزے دار بھی ہے, زکات دینے والا بھی, اور بغض اہل بیت ختم فارغ ہو گیا, یہ نمازیں اس کے کسی کام نہیں آئیں گی. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے آیت تطہیر اہل بیت کے حوالے سے ارشاد فرمائی کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس, کہ اللہ تبارک و تعالی یہ ارادہ فرماتا ہے کہ اہل بیت تم سے ہر قسم کی ناپاکی کو دور کر دے. ویطہرکم تطہیرا, اور تمہیں خوب پاک اور صاف ستھرا کر دے. کنز الایمان, جی ترجمہ ٹھیک. جی اگر اس آیت کا ہم ابتدائی حصہ دیکھیں تو اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت پاک میں حضور کی ازواج کو مخاطب فرمایا ہے کہ اے ازواج پردہ کرو اور گھر میں ٹھہری رہو. یہ ابتدائی آیت ہے, اور اس کا اگلا حصہ ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تمہیں پاکیزہ کرے. اسی کنٹینیوٹی, اسی آیت کے تناظر میں تمام علماء امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ اہل بیت میں جو داخل ہیں وہ امام حسن حسین فاطمہ اور علی تو داخل ہیں ہی ہیں, اور اس آیت پاک کی واضح جو ہے وہ دلالت کی وجہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج بھی حضور کی اہل بیت میں داخل ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال بھی ہے نا اس کے اوپر, تو سرکار نے فرمایا کہ مطلب اس میں جو ہے پنجتن پاک کے بارے میں سرکار نے. جی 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 بالکل بالکل. اسی طرح امام حسن اور امام حسین کے حوالے سے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے بڑا خوبصورت شعر ذکر فرمایا. آپ ارشاد فرماتے ہیں معدوم نہ تھا سایہ شاہ ثقلین, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سایہ معدوم نہ تھا, اس نور کی جلوہ گاہ تھی ذات حسنین, تمثیل نے اس سائے کے دو حصے کیے, آدھے سے حسن بنے ہیں آدھے سے حسین. سبحان اللہ. اس اہل بیت سے محبت کے تقاضوں پہ ہم صرف گفتگو کر لیتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ جو تقاضا ہے اہل بیت سے محبت کا خواتین کے لیے وہ پردہ ہے. جب آیت پردے کی آیتیں نازل ہوئیں تو حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا کا کیا عمل مبارک تھا؟ آپ مکے میں مدینے میں ہونے کے باوجود بھی حج نہ کیا کرتی تھیں. صحابہ نے پوچھا کیوں نہیں کرتی, تو آپ ارشاد فرماتی ہیں ایک فرض حج کر لیا ہے, اب اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ گھروں میں ٹھہری رہو, میں نے بلا ضرورت گھر سے باہر نہیں نکلنا. اچھا اب ذرا مجھے یہاں پہ قطع کلام کی معافی, یہاں روکیے گا ذرا, اور یہ جو محبت کے تقاضے ہیں نا ان کو میں اگلے فیز میں آپ سے ضرور ڈسکس کروں گا. میں چاہوں گا اس بات کو تھوڑا سا اور ایکسپینڈ کروں کہ صرف اہل بیت سے محبت کے تقاضے نہیں, بلکہ یہ بھی ہم سنیں گے آپ سے اس زمانے میں جنہوں نے اہل بیت کو دیکھا یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین, ان کی محبت کے بھی کیا تقاضے تھے. یہ اگلے فیز میں آپ سے ذرا کھل کے بات ہوگی. اب ذرا یہ بتائیے,
علامہ صاحب سیدہ کائنات حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی نور نظر، سیدہ ام کلثوم سلام اللہ علیہا، آپ کی نسبی شان میں اپنے الفاظ کا حصہ ڈالیے، اور کیا خوبصورت اللہ تعالیٰ نے کائنات کے عظیم ترین رشتوں میں آپ کو پرویا ہے، اس پہ گفتگو کیجیے. پھر اگین وہی بات کہ سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری موجودگی میں آپ کی پیدائش، میرے سرکار کی کرم نوازیاں، عنایات، محبتیں، شفقتیں، بات کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باعث تسکین دل ہے داستان اہل بیت، ہر مسلمہ کا وظیفہ ہے بیان اہل بیت، اشرف المخلوق ہے ہر خاندان اہل بیت، اس لیے افضل ہوئی عالم میں شان اہل بیت. نو نہال گلستان فاطمہ کو کب خزاں، حشر تک پھولے پھلے گا بوستان اہل بیت. جنید بھائی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ احسان ہے کہ ہم اہل بیت اطہار کا ذکر خیر کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں، اور آج جس ہستی کے ذکر کا شرف حاصل ہو رہا ہے، ان کی آپ نے کہا کہ الفاظ سے میں حصہ ملا ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ الفاظ ختم ہو جائیں. الفاظ بھی کہاں سے لائیں، الفاظ کہاں سے لائیں، ان کی ہستیاں ایسی ہیں. یعنی اگر ہم اپنی آواز کو لڑی بنائیں اور اپنے الفاظ کو موتی بنائیں اور پروتے رہیں، تو شاید موتیاں ختم ہو جائیں، وہ لڑی ختم ہو جائے، ہماری الفاظ، ہماری سانس کا سلسلہ رک جائے، لیکن ان کی شان و عظمت بیان کرنے کا حق ہم ادا نہیں کر سکتے. سلامت رہیے. کیا اچھا. حضرت سیدتنا ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا، ان کی ذات گرامی وہ ہے کہ جن کی محبت ہمارے ایمان کا جز ہے، اور شرف و عظمت یہ تو ان کے گھرانے کی میراث ہے، ان کے گھرانے سے ہی جاری ہوتا ہے نا. عظمت کہ جو تمغے ہیں ان کے گھرانے سے، انہی کی ذات سے ملتے ہیں. جس کو تمغہ ملا اسی در سے ملا، اسی در سے ملا. اور سیادت و حکومت تو ان کے گھر کی کنیز ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے، یعنی آپ کی محبت ایمان کا جز کیوں ہے؟ کیونکہ آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سید الاولین والآخرین کی نواسی ہیں، اور شرف و عظمت آپ کے گھر سے کیوں جاری ہو رہے ہیں؟ کہ آپ بیٹی ہیں سیدت النساء العالمین، مولا کائنات کی. اور حکومت اور سیادت آپ کی گھر کی کنیز کیوں ہے؟ کیونکہ آپ بہن ہیں امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما کی، اور حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا. اچھا، اگر میں خصوصیات کی بات کروں نا، نسبی تو ہم نے ذکر کیا کہ آپ کا نسب کتنا عظیم ہے، اگر ان کی خصوصیات دیکھیں جنید بھائی، میں نے جو غور و خوض کیا تو مجھے تین خصوصیات ایسی نظر آئیں جو کہیں اور شاید ہمیں نہ ملے. پہلی خصوصیت کہ یہ بیٹی ہیں خلیفۃ المسلمین کی، بہن ہیں خلیفۃ المسلمین کی، اور زوجہ ہیں خلیفۃ المسلمین کی. ہاں بھائی، کیا اچھا ہے، کیا اچھی زبردست بات کی بھائی. خلیفہ راشد کی بہن اور خلیفہ راشد کی زوجہ، کیا اچھا ہے. دوسری خصوصیت، خلیفۃ المسلمین کی بیٹی ہیں یعنی مولا کائنات کی بات ہو رہی ہے، خلیفۃ المسلمین کی بہن ہے یعنی امام حسن پاک علیہ السلام کی مطلب بات ہو رہی ہے، اور خلیفۃ المسلمین کی زوجہ ہے یعنی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ. اور کیا اچھا، اور ایک اور اضافہ یہ کہ یہ صرف خلیفۃ المسلمین نہیں ہے بلکہ خلیفہ راشدین ہے. اچھا، اسی طرح آپ دیکھیں کہ ان کے نانا وہ بدر کے میدان میں موجود ہیں، ان کے بابا وہ بدر کے میدان میں موجود ہیں، ان کے شوہر وہ بھی بدر کے میدان میں موجود ہیں، یہ بھی ان کی خصوصیت ہے. تین حوالوں سے بدریت جو ہے، تین حوالوں سے بدریت. اچھا، ایک اور بات جنید بھائی، ایک عورت جو ہوتی ہے نا، اس کی زندگی میں چار مرد آتے ہیں. سب سے پہلے اس کے والد، دوسرے اس کے بھائی، تیسرے اس کے شوہر، اور چوتھے ان کے بیٹے. حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھیں، ان کے والد مولا کائنات شہید، ان کی زندگی میں آنے والے دوسرے مرد یعنی ان کے بھائی حضرت امام حسن اور حسین شہید، اللہ، ان کے شوہر حضرت عمر فاروق شہید، ان کے بیٹے حضرت زید شہید، اللہ، یہ بھی خصوصیت، یعنی شہدا کی جھرمٹ میں، شہدا کی جھرمٹ میں، اللہ اکبر، یعنی یہ بھی آپ کی جو ہے وہ خصوصیت. سلامت رہیے، کیا اچھی گفتگو آپ کی، بہت بہت شکریہ. اچھا، اب اگر آپ کی پیدائش کی بات کریں تو ہجرت کے 90 سال آپ کی پیدائش ہوتی ہے، اور آپ دیدار مصطفیٰ سے آپ سرفراز ہوتی ہیں، اور مقام صحابیت پر آپ فائز ہوتی ہیں، اور روایات میں آتا ہے کہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے امام حسن، امام حسین اور حضرت زینب، ان تینوں کے بالوں کے برابر سونے کو وزن کر کے صدقہ کیا تھا. بالکل اسی طرح کا معاملہ حضرت ام کلثوم کے ساتھ ہوا کہ ان کے بال مبارک بھی سونے کے ساتھ وزن کیے گئے اور اس کو صدقہ کیا گیا. ان کا نام مبارک زینب صغرا ہے، اور ان کی کنیت جیسے کہ آپ نے بھی ذکر کیا کہ نبی کریم علیہ السلام نے جب ان کی خالہ سے مشابہت دیکھی تو ان کو کنیت ادا کی حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ چونکہ یہ اہل بیت کا پارٹ ہے،
صحابیاں بھی ہیں, تو جتنی شان و عظمت جتنی فضیلتیں اہل بیت اور صحابہ کے حصے میں آئی ہیں وہ سب ان کے. اور دیکھیے ایک اور بات آپ کی بات سے مجھے یاد آئی کہ سرکار علیہ السلام کا ان کے ساتھ دوہرا پیار, مطلب نواسی کا تو پیار ہوتا ہوتا ہے لیکن چونکہ شہزادی کو مس کر رہے تھے اور شہزادی کی اپنا شبی ان میں دیکھ رہے تھے, تو آپ یہ دیکھیں کہ نواسی کا پیار بھی تھا اور شہزادی کا پیار بھی تھا بھائی وقت سرکار علیہ السلام کو دیتے. اچھا اب آئیے ذرا علامہ صاحب, حضرت ام کلثوم سلام اللہ علیہ, یہ ظاہر ہے یہ ہستیاں وہ ہیں صاحب کی جن کی رفتیں اگین وہی بات کہ ہماری اوقات ہی نہیں بیان کر سکیں. اب دیکھیں تعلیم و تربیت, جیسے بلا تمثیل انسانوں میں ہم سب گناہگاروں کی تعلیم و تربیت ظاہر ہے اپنے اپنے سٹیٹس کے مطابق اپنے اپنے ماحول کے مطابق ہوتی ہے, لیکن کائنات کی جو ٹاپ آف دا لائن ہستیاں ہیں ان کی زیر تربیت جو ہے باقاعدہ آپ ہیں, تو ایک تو اس پہ گفتگو کیجیے. دوسرا جو آپ کی زندگی کا جو ابتدائی دور ہے وہ ذرا کٹھن مراحل سے بھی گزرا کچھ حوالوں سے, اس پہ بھی ذرا گفتگو کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں خاندان اہل بیت میں ہمیں یہ بلند پایا شخصیات نظر آتی ہیں اور ان میں سے ہر شخصیت کی ایک الگ شان ہمیں نظر آتی ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں عطا فرمائی, اور یہ جو شان یہ عظمت اللہ تبارک و تعالی نے انہیں عطا فرمائی اس کا بہت بڑا سبب یہ ہے کہ ان ذوات کو حضور خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے جو خاص قرب حاصل ہے اس کی بات ہی کچھ نرالی ہے. یعنی ایک ایسا قرب ہے, ایک ایسی فضیلت ہے, ایک ایسا شرف ہے کہ جو اوروں کو نہیں ملا اللہ نے ان کو عطا فرمایا. ایک تو یہ بہت اہم بات. دوسرا یہ کہ بہت اہم بات یہ ہے کہ ان حضرات نے ان شخصیات نے صرف اس بات پر اکتفا نہیں کر لیا کہ نسبت بہت بڑی ہے, بلکہ اپنی ذات کو ایسا بنایا, اپنی زندگیوں کو ایسا گزارا کہ ان کی زندگیاں ان کی ذات آنے والی تمام امت مسلمہ کے لیے رول ماڈل کے طور پر ثابت ہوئیں. اور انہوں نے امت کو یہ بتایا کہ مقام بلند ہونے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ صرف کسی کی نسبت ہے تو مقام بلند ہے, مقام بلند ہے تو اس کے ساتھ آزمائشیں بھی بلند آتی ہیں اور کردار بھی کردار بھی بلند ہوتا ہے. اور پھر آزمائشیں ہیں تو اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ کسی کے اوپر آزمائشیں ہیں, کوئی ٹف زندگی گزار رہا ہے تو معاذ اللہ اللہ اس سے ناراض ہے, ایسا بھی نہیں ہے. بلکہ انہوں نے یہ کر کے بتایا کہ اللہ کی رضا کا تعلق انسان کے اعمال سے ہے, اس کی زندگی سے نہیں ہے, آسائشوں سے آزمائشوں سے نہیں ہے, بلکہ اس کے اعمال کیا ہیں وہ اللہ کی اللہ والوں والے کام کرتا ہے یا معاذ اللہ اللہ کی اطاعت سے انحراف کر رہا ہے, یہ دیکھا جائے گا, پھر طے ہوگا کہ یہ بندہ عند اللہ کیا مقام مرتبہ رکھتا ہے. یہ بہت اہم بات ہے. تو یہ آج ہمارے لیے سعادت کی بات ہے کہ ایک عظیم شخصیت سیدہ ام کلثوم بنت مولا علی و زوجہ عمر رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین ان کے بارے میں ہم ذکر کر رہے ہیں. جیسا کہ ابھی قبلہ علامہ صاحب نے فرمایا کہ 9 ہجری میں ولادت ہوئی اور 11 ایک روایت کے مطابق اور 11 ہجری میں آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کا ظاہری وصال پر منال ہے. تو اب دیکھیے ایک روایت کے مطابق آپ نے 2.5 سے 3 سال کا عرصہ حضور کی بارگاہ میں زیر تربیت رہ کے گزارا. اب دیکھیں بہت اہم بات یہ ہے کہ انسان جتنے اچھے استاد سے تعلیم حاصل کرتا ہے نا اتنا اس کی شخصیت میں نکھار پیدا ہوتا ہے. یہ تو سمپل سی بات ہے, انڈرسٹوڈ بات ہے. اب جس شخصیت کے پہلے استاد ہی کائنات کی عظیم ترین ذات ہو تو ذرا سوچئے کہ بیس کتنی مضبوط ہوگی, اور جب بیس مضبوط ہوگی تو بلڈنگ جو ہے وہ مضبوط کھڑی ہوگی. مدینۃ العلم اور باب مدینۃ العلم دونوں ہی کی شفقت ہے, دونوں کی شفقت ہے. پھر حضور کی بارگاہ سے یہ فیض لیا, حضور کی بارگاہ کے ساتھ ساتھ سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت بھی جاری ہو ساری. اب دیکھیں سیدہ کائنات کی تربیت میں گویا کہ حضور کی تربیت کے ساتھ سیدہ کائنات کی تربیت نور علی نور ہو گیا, اور وہ ان کو بھی ڈھائی پونے تین برس میں بالکل کم عرصہ ملا, کیونکہ جو ہے وہ سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال جو ہے وہ چند ماہ بعد ہی وصال پر ملال ہوا. اب سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کے بعد آپ کی تربیت کی پوری ذمہ داری جس شخصیت کے کاندھوں پر آئی وہ شیر خدا مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, اور آپ نے یہ کر کے دکھایا اور ایسا کر کے دکھایا کہ دنیا دیکھتی رہ گئی. اس پہ آگے بات کریں گے, وہ جو فہم و فراست ہے نا جی آپ وہ ایسی عطا ہوئی کہ وہ نظر آئی کہ وہ پھر انشاءاللہ ذکر ہوگا. یہ سب مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت اور ان کی روحانی نظر کا اثر تھا, یہ تربیت عطا ہوئی. اچھا یہاں پر ایک بات بہت قابل غور ہے کہ وہ آج ہمارے ہاں جو ہے نا تربیت کے حوالے سے بہت زیادہ فقدان پایا جاتا ہے, دینی اور اخلاقی تربیت کو اہمیت نہیں دی جاتی. دیکھیں اگر تعلیم کے ساتھ
دینی اور اخلاقی تربیت کا سنہرا رنگ چڑھا دیا جائے نا تو انسان ایک باکمال فرد کی حیثیت سے معاشرے میں نظر آتا ہے, لیکن جب تربیت نہیں ہوتی تو پھر وہ چیز, وہ تعلیم جو ہے انسان کو فائدہ نہیں دیتی, بلکہ ہمارے ہاں اس کے منفی نتائج ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں. تو ان حضرات سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے, ان زواج سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے, چاہے نسبت, تعلق, تعلیم کتنی بھی اعلیٰ ہو, انسان کے سنوارنے کے لیے, اس کی شخصیت میں نکھار لانے کے لیے تربیت بہت ضروری ہے. اور یہ اسی تربیت کا نتیجہ تھا ان حضرات کی, کہ یہ حضرات, یہ شخصیات, ان کے احسانات اتنے ہیں ان اہل بیت اطہار کی, ان شخصیات کے, کہ آج امت مسلمہ ان احسانات کی مقروض ہے. یقیناً تو یہ ان تربیت کا ہی نتیجہ ہے. اچھا, ایک اور بات جو بہت اہم آپ کی شخصیت کے حوالے سے, وہ یہ کہ جو آپ نے فرمایا کہ آپ کی شخصیت, آپ کی زندگی میں کیا کیا اہم پہلو تھے ابتدا میں, تو سب سے بڑا صدمہ اور سب سے بڑی تکلیف جو آپ کے اوپر گزری وہ 11 ہجری میں سرکار دو عالم علیہ السلام کا وصال پر ملال, ربیع الاول کے مہینے میں. اس کے بعد چند ماہ بعد ماہ رمضان المبارک میں سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال پر ملال. پھر زندگی کے پیچ و خم آپ گزارتے ہوئے آگے چل رہی ہیں, آزمائشیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. کچھ عرصے بعد جو ہے, کچھ سال گزرتے ہیں تو تقریباً ایک قول کے مطابق 40 ہجری میں مولا کائنات کی شہادت ہو جاتی ہے, اور مولا کائنات کی شہادت کے تقریباً 9 یا 10 سال بعد امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی شہادت ہو جاتی ہے. یہ سب کچھ ہونے کے بعد, یہ سارے معاملات ہونے کے بعد, اس میں ذہن میں رکھیے, اس میں بیچ میں آپ ایک چیز مس کر گئے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیدہ, جی امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کے شوہر نامدار ہیں, ان کی شہادت. پھر اس طرح جو ہے وہ آپ آگے زندگی گزارتی ہیں, تو ایک قول کے مطابق آپ نے وہ جو سارے واقعے کربلا کے تکالیف برداشت کی, جس کا بھی ہم ذکر کریں گے, وہ سب آپ نے برداشت کیا. تو یہ سارے زندگی کے پیچ و خم, ساری آزمائشوں کے ساتھ آپ نے زندگی گزاری, اس کے باوجود کوئی ایک شخص یہ نہیں دکھا سکتا کہ کہیں آپ نے اپنی زندگی میں ناشکری کی ہو یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے سے کوئی ایسی بات ہو, بلکہ صبر و شکر استقامت کے ساتھ یقین زندگی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گزاری. اس بات کا تقاضا یہی ہے, اس بات کا تقاضا یہی ہے کہ ان ہستیوں کو پرابلم کیا ہے, ہم نے آئیڈیلائز کیا ہی نہیں ہے, ہم نے سمجھا ہی نہیں صاحب کہ ایکچولی ہماری انسپریشنل سورس جو ہے وہ, بلکہ سورسز جو ہیں یہ ہستیاں ہیں بنیادی طور پر. رول ماڈل تو میں بڑا کیٹیگوریکل ہوں اور یہ جملہ ادا کرنا چاہتا ہوں, مطلب عقل سے پیدل ہیں وہ لوگ جو مختلف لوگوں کو رول ماڈل بناتے ہیں اگر وہ مسلمان ہیں. تو رول ماڈل ایک ہی ہے, سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس, بس اس کائنات کا سب سے بہترین رول ماڈل ہے. باقی ساری انسپریشنز ہیں, اہل بیت اطہار علیہ السلام میں سے کسی بھی ہستی کے دامن سے جڑ جائیے, وہ انسپریشن ہے, لے جائیں گے در مصطفیٰ پر, اور در مصطفیٰ آپ کو اللہ کے در پہ لے جائے گا. اسی طرح سے صحابہ میں کسی سے آپ کی انسپریشن ہے, ڈٹ کے پیار کیجئے, ٹوٹ کے پیار کیجئے, انسپریشن کی بھرپور سورس بنائیے, وہ آپ کو لے جائیں گے اصل رول ماڈل سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں, وہ آپ کو لے جائیں گے اللہ کی بارگاہ میں. تو رول ماڈل ایک ہے, انسپریشن بہت ساری ہیں. اب بات کریں گے محبت کے تقاضے کیا ہیں اور صحابہ نے کیسی محبت کی تھی اہل بیت سے. درود پاک پیش کیجئے سرکار کی بارگاہ میں, ان کی آل کی بارگاہ میں. جناب, ایک بار پھر میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. شہزادی کائنات حضرت ام کلثوم سلام اللہ علیہا کا ناظرین آج ذکر پاک ہے, مولا کائنات کی نور نظر ہیں, ان کا جگر گوشہ ہیں, اور کیا کمال ہستی ہیں جن سے محبت کے تقاضے ناظرین ہمارے ایمان کا بنیادی حصہ ہے. جو بات آپ کی منقطع میں نے کی تھی, میں چاہتا ہوں اسی فلو میں وہیں سے شروع کیجئے کہ ایک تو محبت کے تقاضے کیا ہیں, دوسرا جو صحابہ کرام اور اہل بیت اطہار علیہم السلام کی جب ہم بات کرتے ہیں, ان کی جو آپس میں محبت, انسیت, پھر صحابہ کے نزدیک جو اہل بیت اطہار علیہم السلام کے مقام, ان کی فضیلت, اس پہ بھی ذرا گفتگو کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی اہل بیت سے محبت کا تعلق ہے, تو آج کی موضوع کی مناسبت سے حضرت ام کلثوم سلام اللہ علیہا کے حوالے سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو رشتہ ازدواج ہے, اس کا پس منظر یہ ہے کہ حضرت عمر فاروق خود اس حدیث کے راوی ہیں. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن ہر نسب اور رشتہ ختم ہو جائے گا سوائے میرے نسب کے. اللہ, تو آپ کی ہمیشہ سے یہ تمنا ہوتی تھی کہ کسی بھی طریقے سے اپنے آپ کو خاندان رسول سے جوڑ لیا جائے.
तो इसी तमन्ना को पूरा करने के लिए आप हज़रत उम्मे कुलसूम सलामुल्लाही अलैहा का रिश्ता मांगने के लिए मौला अली की बारगाह में हाजिर हुए और मौला अली से रिश्ता मांगा, तो आपने उमर के हवाले से इरशाद फरमाया, तो फिर आपने ये तमन्ना का इजहार फरमाया कि मेरी तमन्ना है कि जब सारे रिश्ते ख़त्म हो जाएँ मेरा नाम भी ख़ानदान रसूल के रिश्तों में शामिल हो जाए। तो मौला अली ने फिर हज़रत उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा का रिश्ता हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कर दिया। और अहले सुन्नत वल जमात में तो ये इजमाई अकीदा है, इजमाई मसला है, बुखारी में भी मौजूद है। हाफिज़ इब्ने हजर अस्क़लानी ने हज़रत इमाम बुखारी की शरह हदीस की शरह में इस वाक़े को जिक्र फरमाया है और तकरीबन इजमा है इस बात पर। और इसी तरह तमाम मकातिब फ़िक्र की किताबों में हमें ये मिलता है के मौला अली की शहज़ादी जो सईदाए कायनात की भी शहज़ादी हैं, उनका अक़्द पाक जिनसे हुआ है वो खलीफा दौम खलीफा राशिद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इससे हमें यह अंदाज़ा होता है कि मौला अली दीगर खुलफाए राशिदीन से किस कदर मोहब्बत किया करते थे कि अपने जिगर के टुकड़े को जिनके साथ अज़दवाजी ताल्लुक़ में बांध रहे हैं वो भी उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ऐसे तो अपनी बेटी किसी को नहीं देता ना, जो सबसे ज़्यादा प्यारा होता है। भाई मेरा तो मानना ये, मैं बहुत मतलब लो लेवल पे जाके बिला तमसील बात कर रहा हूँ एक आम आदमी की, बाप जो होता है ना बाप बेटी के मामले में जो दी बेस्ट होता है, क्योंकि वो अपने जिगर के टुकड़े को दे रहा होता है। तो जिगर का टुकड़ा जो जिगर के टुकड़े को देता है, जी जी बात जी, ये जिसको जिगर का टुकड़ा समझता है हाँ, उसी को जिगर का टुकड़ा देता है। अपने बेस्ट के लिए जिसका इंतखाब किया जाता है वो भी बेस्ट होना चाहिए। जी जी जी। अच्छा, इसके हवाले से तो ये तो मौला हज़रत उमर की आपके ख़ानदान और अहले बैत से मोहब्बत है, इसी तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अहले बैत से क्या मोहब्बत थी। आप ख़ुद इरशाद फरमाते हैं, बुखारी में मौजूद है कि आप इरशाद फरमाते हैं, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, मुझे अहले बैत के साथ उसने सलूक करना अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक करने से ज़्यादा महबूब है। यानी मैंने अपने ख़ानदान पर भी जिसको फ़ौकियत देनी है वो अहले बैत हैं, हुजूर अली सलाम का खानदान है। इसी तरह हजरत अबू बकर सिद्दीक एक मर्तबा कहीं से गुजर रहे थे मौला अली के साथ, तो इमाम हसन को देखा कि वो बच्चों के साथ खेल रहे हैं, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने इमाम हसन को उठाया और फिर इरशाद फरमाया कि आप पर मेरे माँ बाप कुर्बान, आपकी शक्ल रसूल खुदा से बहुत मिलती है, अली से नहीं मिलती है। तो ये मामला देख कर मौला अली भी मुस्करा दिए। यानी हजरत अबू बकर सिद्दीक खलीफा हैं और इरशाद फरमाते हैं कि ए हसन तुझ पर मेरे माँ बाप कुर्बान। इसी तरह उमर की अहले बैत से मोहब्बत देखें, आप इरशाद फरमाते हैं अगर अली ना होते तो उमर हलाक हो जाते। इसी तरह जब मदाइन की बैतुल मकदस की फतह के लिए जाते हैं तो पीछे जिसको अपना नाइब मुकर्रर फरमाते हैं हजरत उमर, वो भी मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की जाते वाला सिफात है। इसी तरह मदाइन की फतह में जो माल गनीमत आता है उसकी तकसीम का जब मामला होता है तो इमाम हसन को मिलते हैं 1000 दिरहम, इमाम हुसैन को मिलते हैं 1000 दिरहम और उमर के शहजादे हजरत अब्दुल्ला बिन उमर को मिलते हैं 500 दिरहम। अब्दुल्ला बिन उमर ये शिकायत करते हैं कि ए बाबा जान, मैं तो उस वक्त भी जंगे लड़ता था जब इमाम हसन और इमाम हुसैन छोटे थे, मेरा तजर्बा ज्यादा है। आप इरशाद फरमाते हैं तजर्बा जरूर ज्यादा है लेकिन उनके नाना रसूल खुदा हैं, उनके वालिद मौला अली हैं, उनकी वालदा फातिमा ज़हरा हैं, जब तुम्हारे पास ये रिश्ते हों तो तुम डबल का मुतालबा कर लेना। यानी सहाबा ने हमेशा हर मकाम पर अपने खानदान और अपनी औलाद पर भी जिसको फौकियत दी है वो भी हुजूर अली हज़रत उमर फारूक का जुमला खत्म है ना, ये मेरे बाल जो है ये भी आपकी वजह से हो गए, बात खत्म हो गई ना, लिख कर दे दीजिए मैं आपके बाबा का गुलाम हूं, खत्म, बात ही खत्म। इसी तरह हजरत अबू हुरैरा की बस आखिरी रिवायत के हजरत अबू हुरैरा खानदान अहले बैत से किस कदर मोहब्बत किया करते थे, ये मुस्नद अहमद की रिवायत है। आप इरशाद फरमाते हैं हजरत अबू हुरैरा का हाल लोगों ने बताया कि जब भी हजरत अबू हुरैरा इमाम हसन को देखते थे तो ज़ारो कतार आंखों से आंसू जारी हो जाते थे कि वो हुजूर अलैहि सलातु वस्सलाम के बहुत ज्यादा मुशाबे थे, इस कदर मोहब्बत। और एक मौके पर हजरत अबू हुरैरा का ये अमल भी लोगों ने रिवायत किया कि एक मरतबा हजरत इमाम हसन एक जनाजे में मौजूद थे, कपड़ों पर मिट्टी आ गई थी, हजरत अबू हुरैरा ने अपने कपड़ों से इमाम हसन के कदम मुबारक में मौजूद मिट्टी को झाड़ा है। इस कदर खानदान अहले बैत से मोहब्बत सहाबा किया करते। भाई सुभान अल्लाह, सलामत रहिए, बहुत खूबसूरत आपने गुफ्तगू फरमाई, जजाक अल्लाह। अब जरा आइए एक उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा की शख्सियत के उस पहलू पे गुफ्तगू करते हैं
جہاں مجھے مطلب اگر میں کہوں ٹپیکلی مجھے بلکہ کمپلیٹلی مجھے مولائے کائنات کی فراست, ان کا فہم, ان کا تدبر, ان کی حکمت کا یوں کہیے کہ چلتا پھرتا ایک ماڈل آپ کی صورت میں نظر آتا ہے. چونکہ تینوں خلفائے راشدین کے مشیر اعظم مولائے کائنات تھے جی, تو آپ یہ دیکھیے کہ وہاں جو مطلب خواتین میں اگر شخصیت ابھر کے آتی ہے تو آپ کی آتی ہے, تو دور فاروق کی ہے. فرسٹ لیڈی کا آپ کو جو ٹائٹل ملا ہوا ہے, خاتون اول کا, گفتگو کیجئے جو آپ نے کردار ادا کیا اور اس میں جو آپ کے اوصاف و محاسن نکل کے آتے ہیں, بتائیے ذرا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل آپ نے درست فرمایا کہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو فہم و فراست ہے وہ بالکل آپ کو آپ کے حصے میں آئی, آپ وراثت میں وہ منتقل ہوئی. اچھا پھر آپ دیکھیں کہ جس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت علی کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ حضرت علی جو ہیں وہ شہر علم کا دروازہ ہے, بالکل اسی طرح بخاری شریف کے ایک حدیث میں ملتی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ اپنا خواب نبی کریم علیہ السلام نے دیکھا کہ جس میں وہ دودھ کا پیالہ بچا ہوا حضرت عمر فاروق کو دیا اور اس کی تعبیر علم سے فرمائی. تو آپ دیکھیں کہ ایک طرف ان کو نسب میں علم ملا اور دوسری طرف صحبت بھی ایک علم یافتہ بندے کی ملی. تو جب یہ دونوں چیزیں ملی تو ایک سنگم بنا, اور وہ سنگم کیا بنا کہ آپ خاتون اول کے طور پر اپنا کردار جو ادا کرتے ہوئے نظر آتی ہیں وہ یہ ہے کہ آفیشلی آپ باقاعدہ سرکاری خطوط میں جو ڈیلیگیشنز آتے ہیں اور پھر ان کو جو خطوط لکھے جاتے ہیں اس میں آپ معاونت آپ کرتی نظر آتی سٹیٹ سے جو خط و خطاب جی اگزیکٹلی. اب یہ دیکھیں عمر کتنی ہے آپ کی, عمر کا بھی اندازہ کریں نا, لیکن اس کے باوجود آپ جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس کام میں بھرپور معاونت فرما رہی ہیں, یہاں تک کہ رومن امپائر سے جو خط و کتابت کا جو سلسلہ ہوا اس دور میں, تو اس میں وہ آپ ہی کا مشورہ تھا کہ آپ نے جو ہے وہ انہیں تحفہ بھیجا, خوشبو کا تحفہ تھا کہ سفارتی جو تعلقات ہے اس میں کچھ بہتری ہے اس کی بیوی کو, قیصر روم, قیصر روم کی بیوی کو. اچھا اب جب وہاں تحفہ پہنچا تو وہاں پہ بھی تھا کہ بھئی تحفہ آئے تو ہمیں بھی کچھ بھیجنا چاہیے, تو ایک بہترین قسم کا ہار جو ہے وہ انہوں نے روانہ کیا, اور وہ ہار ایسا تھا جو ملکہ کے ہی لائق تھا, یعنی وہ بھیجا جی قیمتی تھا, تو وہ بھیجا ہی حضرت عمر فاروق کی زوجہ یعنی حضرت سیدتنا ام کلثوم کے لیے گیا تھا, لیکن جب وہ ہار پہنچتا ہے تو حضرت سیدتنا ام کلثوم کا کردار دیکھیے, وہ کہتی ہیں یہ ہار مجھے ملا ہے خاتون اول ہونے کی وجہ سے, خلیفہ کی زوجہ ہونے کی وجہ سے, اگر میں نہ ہوتی تو یہ ہار میرے حصے میں نہ ہوتا. تو آپ نے وہ ہار بیت المال میں دے دیا, یعنی رعایا کے لیے دے دیا, رعایا کی خدمت کے لیے دے دیا. اور اسی طرح ایک موقع پر میں آپ یہاں رک جائیے, یہاں ایک اور کامنٹ کیجیے, اس کا مطلب یہ ہوا, میں جو اس بات کو انٹرپریٹ کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ کوئی بھی شخص منصب پر موجود ہے حکومتی, اگر اسے کوئی بھی تحفہ ملتا ہے تو وہ تحفہ بیسکلی اس کی وجہ سے نہیں, اس سیٹ جس کرسی پہ وہ بیٹھا ہے اس کرسی کی وجہ سے, اور وہ حکومت کا جو ہے حق ہے کہ وہ فوراً حکومت کے خزانے کے اندر اس کو شامل کر دے. ایسا ہی ہے, یقیناً آپ نے بالکل ٹھیک کہا. اور میں یہاں پر ایک اور روایت آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا, حضرت عمر فاروق کے پاس ایک بار چادریں آئیں, قیمتی چادریں, آپ نے وہ تقسیم فرمائی, ایک بہت قیمتی چادر تھی, لوگوں نے مشورہ دیا اپنی زوجہ کو دیجئے, تو آپ نے ایک انصاری خاتون کو وہ چادر دی, اور وجہ یہ بیان فرمائی کہ ان کی غزوہ احد میں بڑی خدمات ہیں, اور اس پر حضرت عمر کلثوم خوش ہوئی. تو یہ آپ کا جو ہے وہ ایک کردار تھا کہ اپنے شوہر, ایک شوہر کی اطاعت اور وفاداری بھی یہاں جھلک رہی ہے, رضی اللہ تعالی بالکل ایگزیکٹلی وہی خاتون تھی. اچھا اب آپ اگر آپ یہاں دیکھیں کہ ایک مرتبہ ہم دیکھتے ہیں ایک بڑا خوبصورت واقعہ, جیسے حضرت عمر کی عادت تھی وہ مدینے میں گھوما کرتے تھے, لوگوں کی جو ہے وہ خبر گیری کیا کرتے تھے, تو ایک مرتبہ آپ گھوم رہے تھے, آپ نے دیکھا ایک جھونپڑی ہے وہاں ایک شخص بیٹھا ہوا ہے, آپ جا کے پوچھتے ہیں کہ کیا معاملہ ہے, وہ کہتا ہے خلیفہ وقت سے ملنا آیا ہوں. آپ کہتے ہیں کہ کیا وجہ ہے, کیا معاملہ ہے, وہ کہتا ہے کہ میری خاتون اندر ہیں, امید سے ہیں, اور اس وقت پیدائش کا مرحلہ قریب ہے, اندر کوئی نہیں ہے. حضرت عمر فاروق رات کے اس پہر میں اپنی زوجہ کو لے کر جاتے ہیں اور ان کی خدمت کرتے ہیں. اور اسی طرح جو ہے وہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی حضرت عمر سے جو محبت تھی اس کا میں ایک بالکل چھوٹا سا یہ بات مکمل کیجئے, حضرت عمر فاروق نے جو ہے وہ یہ سوال کیا تھا کہ جنت کا معنی چاہتی ہیں جی ہے نا, اور یہ فرمایا تھا آپ نے کہ اللہ تعالی نے ثواب خود آپ کے پاس بھیجا ہے, آپ لینا چاہتی ہیں, دونوں مطلب جو ہے اٹھ کے گئے ان کی خدمت کی, یہاں تک کہ پیدائش ہو گئی بچی اگزیکٹلی. اور جب اس شخص کو پتا چلا یہ امیر المومنین ہے تو وہ بھی حیران و پریشان اللہ ہوئے. اچھا اب آئیے ذرا علامہ صاحب, جو فائنلی جو واقعہ کربلا, اور واقعہ کربلا میں ام کلثوم سلام اللہ علیہا کی ظاہر شرکت ہے, اور یہ ایک ایسا واقعہ ہے کہ جس کو آپ جب بھی بیان کرتے ہیں تو آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں, خاص طور پہ جہاں بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا ایک بڑا بھرپور کردار جو ہے وہ نظر آتا ہے, وہاں ام کلثوم سلام اللہ علیہا کا بھی کردار نظر آتا ہے. تو ایک تو آپ ذرا اس پہ گفتگو کیجئے, کوفے میں آپ نے جو خطبہ دیا اس پہ بات کیجئے, اور پھر میں چاہتا ہوں ذرا اوور ویو, ایک سیدہ پاک کی اولاد پاک جو ہے دین پر بڑے احسانات ہیں صاحب, ہم مسلمانوں پر بڑے احسانات ہیں ان کی, بتائیے ذرا.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے، کون سی بستی بسائی تاجران اہل بیت. لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک خاندان جو سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے آگے چلا ہے، اس میں ہمیں ایسی شخصیات نظر آتی ہیں کہ جب جہاں اللہ کے دین کو ضرورت ہوئی انہوں نے آگے بڑھ کر اپنی قربانیاں پیش کیں، اپنی خدمات اللہ کے دین کے لیے پیش کیں. امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دیکھیے، نیچے تک چلے آئیے، ایسی ایسی شخصیات اور ایسی ایسی ذوات موجود ہیں کہ ایک ایک شخصیت جو ہے وہ اپنے اندر گویا کہ پورا پورا سمندر لیے ہوئے ہے. امام حسین کو دیکھ لیجئے، اس کے بعد امام زین العابدین ہیں، دیگر شخصیات ہیں، یا نیچے تک آ جائیے اولیاء کاملین تک، حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک، سب نے اللہ کے دین کے لیے قربانیاں دی. اور کوئی بھی دور ہو، کوئی بھی وقت ہو، ایسا بھی مرحلہ ہو، ظالم کے آگے کھڑے ہونا، آواز بلند کرنا، حق کی صدا لگانا، یہ ان سید زادوں کا احساس ہے اور یہ ان کا کمال ہے. اچھا، یہ سب کچھ جو قربانیاں انہوں نے دی نا، اس سب کے پیچھے مقصد ایک ہی تھا. مقصد یہ تھا کہ کسی بھی طرح امت محمدیہ کا فائدہ ہو، کہیں سرکار کی امت کا نقصان نہ ہو جائے. اللہ کے دین کا پیغام پہنچنا چاہیے، دین کا پیغام عام ہونا چاہیے، اس کا پرچار ہونا چاہیے. اب اس مقصد کے حصول کے لیے قربانی کسی بھی درجے کی پیش کرنی پڑی. فار ایگزامپل، امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال لے لیجئے. اسی مقصد کے حصول کے لیے سب کچھ تھا، طاقت تھی، عہدہ تھا، منصب تھا، پاور تھی آپ کے پاس، لیکن امت مسلمہ کے فائدے کے لیے آپ نے جو ہے وہ اپنا عہدہ چھوڑ دیا. اسی طرح امام حسین کو دیکھ لیجئے، امام زین العابدین کو دیکھ لیجئے، آگے چل کر امام علی رضا کو دیکھ لیجئے، امام باقر کو دیکھ لیجئے. اگر عہدہ کہیں قبول بھی کیا تو بھی مقصد کیا تھا کہ دین کا فائدہ ہو، جیسا امام علی رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام محمد تقی علیہ السلام ان کے شہزادے. اسی طرح امام حسن مجتبیٰ نے عہدہ چھوڑا تو مقصد کیا تھا؟ اللہ کے دین کا پرچار. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قربانی پیش کی، مقصد کیا تھا؟ امت محمدیہ کا فائدہ. سب سے بڑی مثال اس تمام معاملے میں نا واقعہ کربلا ہے کہ گھر لٹا دیا، خاندان لٹا دیا، مقصد کیا تھا؟ اللہ کے دین کا فائدہ ہو، اللہ کے دین کا پرچار ہو. اور اسی واقعے میں، اسی واقعہ کربلا میں جو شخصیات امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جلوہ گر تھی میدان کربلا میں، ایک قول کے مطابق سیدہ ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ کے ساتھ، آپ کے رفقاء میں شامل تھیں. ہمشیرہ کی حیثیت سے سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آپ بھی وہاں موجود تھیں. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس طرح اپنی زندگی کا ابتدائی حصہ آزمائشوں میں اور تکالیف میں گزارا، آپ نے صبر و استقامت کے ساتھ زندگی گزاری، واقعہ کربلا میں آپ نے وہ سب کچھ دوبارہ گویا کہ کر کے دکھایا. ویسا صبر، استقامت، سب کچھ آپ نے یہ اللہ کے دین کے لیے کیا، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے کیا. آپ رضی اللہ تعالیٰ ان ہستیوں میں سے ہیں کہ آپ واقعہ کربلا کی عینی شاہدین میں سے ہیں. آپ کے سامنے آپ کے پورے خاندان کو شہید کیا گیا، آپ کے سامنے آپ کے شفیق، انتہائی شفیق، انتہائی مہربان برادر محترم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا. اور نہ صرف شہید کیا گیا، شہادت کے بعد جنازوں کی جو توہین کی گئی، بے گور و کفن چھوڑ دیا گیا، سارے معاملات ہونے کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو سب سے اہم چیز یہ آتی ہے کہ آپ کے طرف جو خطبہ منصوب ہے جو سیدہ زینب کے بعد آپ نے دیا تھا، جس میں آپ نے چند چیزوں کو ہائی لائٹ کیا تھا. وہ ایک، آپ نے سب سے پہلے اس خطبے میں اللہ کی حمد و ثنا اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک بھیجنے کے بعد احساس دلایا تھا ان ظالموں کو کہ تم نے جس شخصیت کو شہید کیا ہے وہ رسول اللہ کے شہزادے ہیں، اور تم یہ نہ سمجھو کہ تم یہ شہید کر کے اہل حق کو دبا کے تم کامیاب ہو گئے ہو، بلکہ آپ نے فرمایا کہ بالآخر فتح حق کی ہی ہوتی ہے. عند اللہ کامیاب وہی ہوتا ہے جو حق پر ہوتا ہے. دنیا میں کسی کا قتل کر دیا جانا یہ اس بات کی کوئی دلیل نہیں کہ وہ ہار گیا. دنیا میں کسی کا قتل کر دیا جانا سامنے والے کے حق پر ہونے کی دلیل نہیں ہے، بلکہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بات کا احساس دلایا کہ تم نے مال لوٹا، تم نے شہید کیا، تم نے دھوکا دیا، تم نے امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ سے بغاوت کی، یہ سب کچھ تم کر کے آج یہ سمجھتے ہو کہ تم کامیاب ہو. در حقیقت تم نے کامیاب صرف امام حسین ہیں، کل بھی وہ کامیاب تھے، آج بھی وہ کامیاب ہیں، اور آگے تک انہی کی کامیابی جاری ہو ساری رہے گی. یہ سیدہ ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ پوائنٹس سے جو اپنے خطبے میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے ہائی لائٹ کیے اور احساس دلایا کہ ہمیشہ ہر موقع پر اہل بیت اطہار امت مسلمہ کی خدمت کے لیے موجود ہیں. اگر میں مطلب اس بات کو یوں ہی پرو دوں کہ سیدہ پاک کی اولادوں کی یہی تو ساری قربانیاں ہیں کہ وہ جو ایک کمٹمنٹ بنی ہاشم نے، میں عموماً کہتا ہوں، اس وقت کی تھی جب تلے بیٹھے تھے کفار سرکار علیہ السلام کے خلاف، اس کمٹمنٹ کو جو کلائمکس دیا ہے اپنی قربانیوں سے،
وہ کربلا میں بنیادی طور پہ جیا ہے, اور آل جناب ابی طالب علیہ السلام, سید پاک کی آل, مطلب یہ وہ گھرانہ ہے جس نے سوائے قربانیوں کے اور کچھ نہیں. بہت شکریہ آپ تینوں, اب آپ کے آپ تشریف لائے. سیدہ ام کلثوم سلام اللہ علیہا کا ذکر پاک, بس اللہ سے یہ دعا کہ اللہ تعالیٰ ان کا صدقہ ذکر کرنے والوں اور سننے والوں کو عطا فرما دے. کتاب الشفا, حادثات سے حفاظت کا عمل آپ کو بتلاتے ہیں کہ جب بھی گھر سے باہر تو اللہ تعالیٰ کا اسم گرامی یا حفیظو کا کثرت کے ساتھ ورد کرتے رہیں. اللہ رب العزت آپ کو تمام حادثات سے انشاءاللہ محفوظ رکھے گا. حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کا قول مبارک ہے کہ دنیا میں کسی عورت کو نبی کا منصب تو نہیں ملا, مگر یہ فخر عورت ہی کو حاصل ہے کہ اس کی گود میں ہی انبیاء کرام, صدیقین, صلحاء اور شہداء نے پرورش پائی ہے, اور یہ کوئی کم مرتبہ نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو مقام دیا ہے. جو عورتیں آج سوال کرتی ہیں نا مقام لیجیے, یہ مقام دیا ہے آپ کو. روزنامہ 92 نیوز میں آج مضمون ضرور پڑھیے گا حضرت ام کلثوم سلام اللہ علیہا کے حوالے سے. ایکس پی ہمیں فالو کر لیجیے, فیس بک پیج کو لائک کر لیجیے, یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیجیے. آئیے ذرا اپنی اپنی روح سے تجدید عہد وفا, لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. اللہ تعالیٰ آپ کا, ہمارا, ہم سب کا, پاکستان کا, امت مسلمہ کا, خاص طور پہ غزہ کے رہنے والوں کے لیے دعا کیجیے. اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو, اور ملک میں بہت طوفانی بارشیں ہو رہی ہیں, بہت اس وقت شدید جو ہے وہ اپنا اضطراب ہے, بہت تباہی ہو چکی ہے. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بارش کو تمام پاکستانیوں کے لیے رحمت بنا دے. ملک کے معروف شناخت جناب محمد فہیم قادری ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کو خوش آمدید. السلام علیکم. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جناب علی کی شہزادیوں کلثوم پر خدا کی ہے خاص رحمت, علی کی شہزادی کلثوم پر خدا کی ہے خاص رحمت, رسول اکرم کی ہے نواسی, رسول اکرم کی ہے نواسی, جناب زہرا کے دل کی راحت, رسول اکرم کی ہے نواسی, جناب زہرا کے دل کی راحت. یہ کیسی عظمتیں ملی ہیں ان کو, طہارتوں کی امین ہے وہ, یہ کیسی عظمتیں ملی ہیں ان کو, طہارتوں کی امین ہے وہ. خدا اکبر نے فرض کی ہے ہر ایک مومن پہ ان کی الفت, خدا اکبر نے فرض کی ہے ہر ایک مومن پہ ان کی الفت, ہے شان اور مرتبے میں عالی جناب زہرا کی گود پالی, ہے شان اور مرتبے میں عالی جناب زہرا کی گود پالی. وہ عابدہ ہیں وہ زاہدہ ہیں, جناب فدا کی ہے وہ چاہت, وہ عابدہ ہیں وہ زاہدہ ہیں, جناب فدا کی ہے وہ چاہتے. کرم و ساجد غلام پر بھی قبول اس
की हो नौकरी भी, करम हो साजिद गुलाम पर भी, कबूल इसकी हो नौकरी भी, गदाए दर ये भी आपका है, गदाए दर ये भी आपका है, खुदारा इसकी भी हो शफाअत, गदाए दर ये भी आपका है, खुदारा इसकी भी हो शफाअत, अली की शहजादी उम्मे कुलसूम पर खुदा की है खास रहमत।